ڈاکٹر لال سے میری رفاقت جو ہے وہ 30 سال پر مشتمل ہے. مجھے میرے دوست سعید قاضی نے ملوایا تھا ڈاکٹر کے ساتھ, اور اس کے بعد سے پھر کوئی چھٹی نہیں ہے, کوئی ناغہ نہیں ہے. ان سے ملتا رہا ہوں, ان سے سیکھا ہے, زندگی سیکھی ہے, سیاسی نظریات میں جو کلیئرٹی اور پختگی وہ ڈاکٹر سے مل کے آئی, اور انقلاب پہ یقین کرنا اور بلیو کرنا اور اس کے لیے پریکٹیکل کوشش کرنا, اور پھر میرا ان کے ساتھ ایک بانڈ تھا. وہ ویسے تو ساری دنیا کے جو کلچر ہیں مختلف, اس کو وہ سنتے تھے, سمجھتے تھے, فلم کو, ڈرامے کو, تھیٹر کو, میوزک کو. تو میرا اور ڈاکٹر لال کا اور پال سیٹھ, سکندر پال, جو ان کا میں نے دیکھا کہ ان کی دوست بھی, ان کی ماں بھی, ان کی سہیلی بھی, اور سب کچھ جو ہے وہ پال سیٹھ. اور پال سیٹھ کا بھی جو ہے وہ ساری زندگی یہ رہا ہے آرٹس اور میوزک اور سب کانٹیننٹ کی اور ساری فلم. تو یہ مجھے ان کے نا یہ جب دنیا میں گئے ہیں تو سارا جو ہے میرے ذہن کے سیلولائٹ پہ محفوظ ہے, اور میں اسے ساری زندگی جو ہے اسے محسوس کرتا رہوں گا, اور کبھی بھی ڈاکٹر کہیں جائے گا نہیں, ہمارے دل میں وہ زندہ ہی رہے گا.